مکتے سے پہلے والا سبھی لوگ پڑھ جائیں بڑھ جائیں اے خدا کے بندوں ذرا بولے سبحان اللہ ارے اے خدا اس کے
کے بعد انشاءاللہ نیا میلادی کلام سناؤں گا ٹھیک ہے سنیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے مقطع سنیں ہمیں اے رضا تیرے دل ہمیں اے رضا تیرے دل ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا وہ مشکل ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا وہ مشکل